مبارک ہو زمانے کو وہ ختم المرسلین آیا کہ صحاب رحم بن کر رحمت للعالمین آیا صلی اللہ علیہ وسلم. ہزار بار بشویم دہن ز مشک و گلاب، ہزار بار بشویم دہن ز مشک و گلاب، ہنوز نام تو گفتن کمال بے ادبی است. حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا، حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا، اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا، ستے چہروں کا زنگ اترا بجھے چہروں پہ نور آیا، حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا. کتاب فطرت کے سرے ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا تو یہ نقش ہستی ابھر نہ سکتا، وجود لوح و قلم نہ ہوتا. کتاب فطرت کے سرے ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا تو یہ نقش ہستی ابھر نہ سکتا، وجود لوح و قلم نہ ہوتا. تیرے غلاموں میں نمایاں جو تیرا عکس کرم نہ ہوتا تو بارگاہ ازل سے تیرا خطاب خیر الامم نہ ہوتا. نہ روئے حق سے نقاب اٹھتا، نہ ظلمتوں کا حجاب اٹھتا، فروغ بخش نگاہ عرفاں اگر وہ چراغ حرم نہ ہوتا. یہ زمین نہ ہوتی، فلک نہ ہوتا، عرب نہ ہوتا، عجب نہ ہوتا، یہ محفل کون و مکان نہ ہوتی اگر وہ شاہ امم نہ ہوتا. یہ پھول نہ ہوتا تو کلیوں کا تبسم بھی نہ ہوتا، علامہ اقبال نے کہا ہے حضور کے بارے میں. یہ پھول نہ ہوتا تو کلیوں کا تبسم بھی نہ ہوتا، یہ گل نہ ہوتا تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہوتا. نقش ہستی پہ یہ گنچے سب پریشان ہوتے، رخت بردوش پہ سب دست و گریباں ہوتے، خیمہ افلاک میں پھر سے تشتت ہوتا، بزم توحید کے نعروں میں تردد ہوتا، نہ دشت و جبل توحید کے ہدی خاں ہوتے، نہ مزین تیرے ذکر سے بیاں باں ہوتے. خاک کا ایک ذرہ ذکر مہوشاں کیسے کرے، عشق کے راز نہاں کو وہ عیاں کیسے کرے، مدح آقا کی گدائے بے نشاں کیسے کرے، مشک سے دھوئے زباں کو پھر وہ بیاں ایسے کرے، کشت بے تغم بہ اسوئے ترک نازک پہ کرے، خوش بیانے مہربانے جان جانے دل برے. نعت پڑھتا ہوں تیری آقائے من شاہ زمن، نام تیرا کتنا پیارا. نعت پڑھتا ہوں تیری آقائے من شاہ زمن، نام تیرا کتنا پیارا. پاک تن پاکیزہ من، خندہ رو جبی روشن، غنچہ دہن شیریں سخن. نہ کہتے زلف معمبر پر فدا مشک ختن، یاسمن رشک سمن جان چمن یا جان من، آشنائے دل ربائے خود نوائے خود سرے. تو ہے بحر بے کراں اور میں ذرا سی آب جو، اے سراپا نور تو ہے دو جہاں کی آب رو، اے سراپا نور تو ہے دو جہاں کی آب رو. مرحبا صلی علی جان جہان رنگ و بو، قیصریت تیری آمد سے ہوئی ہے زرد رو، کفر سوزے دل فروزے خوب رو آہست خو، پاک دیدے پاک دینے خوشتر ازہر خوشترے. اختر تابا کہوں یا اک مہ کامل تجھے، میں کہوں کون و مکان کی جان یا پھر دل تجھے، میں سمجھتا ہوں نشانے جادہ و منزل تجھے، دل کھچے بے ساختہ وہ ہے کشش حاصل تجھے. نازنین مہجبین دل کشے یا دل کشے، یا گدازے دل نوازے گوہرے یا اخترے. میں اردو بول رہا ہوں، پشتو نہیں بول رہا ہوں. جاں گدازے دل نوازے گوہرے یا اخترے،
کوچے جانا گئے تو بن کے دیوانہ گئے, مدینہ گئے تب, کوچے جانا گئے تو بن کے دیوانہ گئے, بادہ عشق و محبت پی کے مستانہ گئے, صبر آیا جب نہ ہم کو پھر تو روزانہ گئے, نعت یہ پڑھتے ہوئے بے اختیارانہ گئے, سادہ آزادہ مستانہ جانانہ, مست چشمے دیر خشم طرفہ زیبا منظرے, کوئی لفظوں میں کیسے بتائے کہ ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے, کوئی لفظوں میں کیسے بتائے کہ ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے, ہم نے تو اپنے بڑوں سے سنا ہے کہ ان سے صرف اللہ بڑا ہے. درود شریف پڑھیں. اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. محترم دوستو, بزرگو اور عزیز بھائیو, اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو خاص نعمتیں ہمارے حصے میں آئی ہیں وہ ایک ایک نعمت ایسی ہے کہ ایک ایک نعمت پہ انسان اپنی جان بھی دے دے تو اس کا حق ادا نہ ہو سکے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے خزانے کی بیش بہا قیمتی نعمتیں ہمارے دامن میں سجائی ہیں. جو اللہ کے خزانے میں سب سے اچھی نعمتیں تھیں وہ اللہ نے تیرے میرے حصے میں لگا دی. دنیا میں امتیں تو بہت آئیں,